آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما، اللہ اپنی مہربانی فرمائے، آپ نے پانی یا دودھ نوش فرمایا؟ اب مجھے ذرا اس میں شبہ ہے، اللہ معاف فرمائے، دودھ یعنی کوئی پینے والی چیز آپ نے نوش فرمائی؟ تو دائیں طرف ایک دیہاتی آدمی بیٹھے ہوئے، دیہاتی آدمی، اور بائیں طرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں پر عمل کرتے ہوئے جو دیہاتی صحابی تھے ان کو اپنا مبارک بچا ہوا پانی دیا. اللہ اپنی مہربان ہے. ویسے بائیں طرف ہمارے بزرگ ہیں، میرا تو خیال یہی تھا ان کو دے دوں، اب دائیں طرف پر پہ عمل ہو گیا، اب ذرا اب ان کو دے دیں، چلو ہمارے بزرگ ان کو ثواب مل جائے گا، دیکھو ہمارے بزرگوں کو اکرام کا ثواب مل گیا، اب چلو ان شاء اللہ کی رحمت، اب آپ پی رہے ان شاء اللہ کی رحمت. چلو بھائی الحمدللہ دائیں پر بھی عمل ہو گیا الحمدللہ، اور اپنے بزرگوں کے اکرام کا ثواب مل گیا الحمدللہ. یہ ہمارے بزرگ ہیں، ان کی بیٹھے کی برکت ہے. یہ جتنے بزرگ آپ کو نظر آ رہے ہیں مجمع میں، یہ ہمارے بزرگ، یہ ہمارے گھروں کی برکت ہیں، ہماری مسجد کی برکت ہیں، مدرسے کی برکت ہیں، ہمارے دین کی برکت ہیں، اور دنیا کی برکت ہیں الحمدللہ. ان کی خدمت کر کے ان کی دعا لیا کریں الحمدللہ.